बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। थकावट की वजह से 20 रकत तरावी पढ़ना मुश्किल हो तो क्या तरावी की 8 रकत पढ़ सकते हैं? अगर खड़े होकर पढ़ना मुश्किल हो तो क्या बैठकर तरावी की नमाज अदा कर सकते हैं? नमाज तरावी कैसी पढ़ी जाए? नमाज तरावी पढ़ने का अमली तरीका, नियत से लेकर सलाम फेरने तक, ये तमाम बातें आज की इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ। मुझे उम्मीद है कि अगर आप ये वीडियो मुकम्मल देख लेंगे तो इस वीडियो को देखने के बाद आपके जहन में किसी किस्म की कोई कन्फ्यूज़न या कोई सवाल बाकी नहीं रहेगा इंशाअल्लाह ताला। मैं बहुत ही आसान तरीके से आपको समझाने की कोशिश करूंगी। इस वीडियो को आपने मुकम्मल देखना है। सबसे पहली बात यह है कि नमाज तरावी सुन्नत मौक़ता है। बहुत सी ख़वातीन ये समझती हैं कि शायद नमाज तरावी ये मर्दों के लिए पढ़ना ज़रूरी है। ख़वातीन पर इस नमाज का पढ़ना ज़रूरी नहीं है। ये बहुत बड़ी गलतफहमी है। देखिए, रोज़ा जिस तरह रमज़ानुल मुबारक की ख़ास इबादत है, नमाज तरावी भी रमज़ानुल मुबारक की एक ख़ास इबादत है और इसका पढ़ना सुन्नत मौक़ता है। जिस तरह मर्दों पर इस नमाज का पढ़ना सुन्नत मौक़ता है, ख़वातीन पर भी इस नमाज का पढ़ना सुन्नत मौक़ता है। ख़वातीन भी नमाज तरावी अदा करेंगी। मर्द मस्जिद में जाकर जमात के साथ नमाज तरावी अदा करते हैं। ख़वातीन घर पर 20 रकत नमाज तरावी अदा करेंगी। अब इसमें एक और चीज़ कि नमाज तरावी में पढ़ना क्या है। बहुत सी ख़वातीन परेशान होती हैं कि नमाज तरावी में पढ़ें क्या, इसके पढ़ने का क्या तरीका है और किस वक्त हमने नमाज तरावी अदा करनी है, यानी इशा के फ़र्ज से पहले पढ़ेंगे या इशा की नमाज के बाद नमाज तरावी अदा करेंगे। देखिए, इशा की जब आप 4 रकत फ़र्ज और 2 रकत सुन्नत पढ़ चुके हो तो इसके बाद फिर आप 20 रकत नमाज तरावी अदा करेंगी और इसमें 2-2 रकत करके आप 20 रकत पढ़ें। अगर 4 रकत एक इस्लाम के साथ पढ़ना चाहती है तो ये भी जायज़ है, लेकिन बेहतर और अफजल ये है कि 2-2 रकत करके आप 20 रकत पढ़ें। और इसमें होता ये है कि 2 रकत फिर 2 रकत, जैसे ही 4 रकत मुकम्मल होंगी, अब 4 रकत के बाद आपने थोड़ी देर का वक्फा करना है। इसमें आप खामोश बैठी रहें या फिर कुछ ज़िक्र अज़कार, तस्बीह, अल्हम्दुलिल्लाह, सुबहानल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, दुरूद पाक या फिर तरावी की तस्बीह वो आपको याद है तो सबसे बेहतर है। यानी हर 4 रकत के बाद आपको थोड़ी देर का वक्फा करना है। थोड़ी देर बाद आपने रुकना है। इसके बाद फिर आपने दोबारा नमाज जारी रखनी है। इस तरह 2-2 रकत करके 20 रकत और हर 4 रकत पर थोड़ी देर बाद आपने वक्फा करना है। इसमें एक और चीज़ है कि बहुत सी ख़वातीन परेशान होती हैं कि हमने पढ़ना क्या है, कौन सी सूरतें पढ़नी है, इसमें क्या कुछ पढ़ा जाता है। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों, बिल्कुल आसान तरीका है। जो भी आपको कुरान मजीद का हिस्सा याद है, जो आपको कुरान मजीद की सूरतें याद है, वो आप नमाज तरावी में तरतीब के साथ तिलावत करेंगी। फ़र्ज़ करें आपको कुरान मजीद की आखिरी 10 सूरतें याद है तो आप हर रकत में एक सूरत तिलावत करेंगी। इस तरह आपकी 10 रकत नमाज तरावी मुकम्मल हो जाएगी तो 10 सूरतें भी मुकम्मल हो जाएंगी। फिर दोबारा से शुरू कर लें 10 सूरतें, इस तरह फिर दोबारा 10 रकत भी मुकम्मल हो जाएंगी और 10 सूरतें भी मुकम्मल हो जाएंगी। तो इस तरह आपकी 20 रकत मुकम्मल हो गई। अगर आपको 10 सूरतें याद नहीं है, चारों कुल याद है, तो आप हर रकत में सूरत फातिहा के बाद एक कुल करके चारों कुल 4 रकत में पढ़ें। 4 रकत मुकम्मल हो जाएंगी और 4 सूरतें भी मुकम्मल हो जाएंगी। इस तरह 4-4 रकत करके 20 रकत अदा करें।
فرض کریں اگر آپ کو ایک ہی صورت یاد ہے، یعنی کوئی ایسی اسلامی بہن جو یہ کہتی ہے کہ مجھے چاروں کل بھی نہیں آتے، صرف ایک صورت سورہ اخلاص قل هو اللہ احد یہ صورت یاد ہے، تو تب بھی آپ یہ صورت تلاوت کر سکتی ہیں۔ ہر رکعت میں یعنی 20 رکعت ہے تو 20 رکعتوں میں آپ یہ صورت تلاوت کر لیں، آپ کی نماز ہو جائے گی۔ سورہ فاتحہ کے بعد آپ سورۃ اخلاص پڑھ لیں۔ اس طرح آپ نے 20 رکعت مکمل کرنی ہے۔ اس میں یہاں آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ نیت کیسے کرنی ہے۔ نیت یہ ضروری ہے، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ بہت سے لوگ پریشان ہوتے ہیں کہ نیت تو ہمیں کرنی ہی نہیں آتی۔ دیکھیں نیت کیا ہے؟ نیت دراصل دل کا پختہ ارادہ ہے۔ زبان سے الفاظ ادا کر کے نیت کرنا یہ کوئی ضروری نہیں ہے۔ نیت کرنا چاہتے ہیں تو نیت کر لیں کہ میں نے 2 رکعت نماز تراویح کی نیت کی، اللہ تعالیٰ کے واسطے، منہ میرا کعبہ شریف کی طرف۔ یہ 20 رکعت کی ایک ساتھ بھی نیت کر سکتے ہیں۔ نیت کی میں نے 20 رکعت نماز تراویح کی، اللہ تعالیٰ کے واسطے، میرا منہ کعبۃ اللہ کی طرف۔ دل ہی میں ارادہ کر لیں، بس اتنا ہی کافی ہے۔ نیت ہو گئی۔ نیت کرنے کے بعد آپ کو تکبیر تحریمہ کہہ کر نماز شروع کرنی ہے۔ اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ باندھ لیں گے اور یہ پڑھنا شروع کریں گے، جس کی طرح میں بتا چکی ہوں کہ عشاء کی 4 رکعت فرض اور 2 رکعت سنت پڑھنے کے بعد آپ 20 رکعت نماز تراویح ادا کریں گی، وطر نہیں پڑھیں گے۔ پہلے ہم نے تکبیر تحریمیہ کہہ کر نماز شروع کی، اب یہاں پر سب سے پہلے ہم نے ثنا پڑھنی ہے، سبحانک اللہم و بحمدک، مکمل ثنا۔ اس کے بعد پھر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور اس کے بعد پھر سورہ فاتحہ پڑھیں گے۔ اس کے بعد پھر آپ کوئی سورت ملا لیں، جو بھی آپ کو صورتیں یاد ہوں، ان میں سے ایک صورت آپ تلاوت کر لیں ترتیب کے ساتھ، یعنی جو رکعت آپ پہلے پڑھ رہے ہوں گے اس میں پہلی صورت، اگلی رکعت میں اس سے اگلی صورت۔ مثال کے طور پر آپ نے پہلی رکعت میں قل اعوذ برب الفلق پڑھی تو دوسری رکعت میں آپ قل اعوذ برب الناس ہی پڑھیں گے۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ پیچھے کی طرف لوٹیں، سورہ اخلاص کی طرف یا قل یا ایھا الکافرون کی طرف، اس طرح نہیں، یہ الٹ ہو جائے گا۔ تو ترتیب کے ساتھ آپ صورتوں کی تلاوت کریں گے۔ صورت ملانے کے بعد آپ اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں جائیں گے، جس طرح رکوع کی تسبیح پڑھتے ہیں، سبحان ربی العظیم تسبیح پڑھیں۔ اس کے بعد سمیع اللہ لمن حمدہ، ربنا ولک الحمد، پھر دونوں سجدے کریں گے، سجدے کی تسبیح پڑھیں گے۔ اس کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے دوسری رکعت میں جب پہنچیں گے تو سب سے پہلے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے۔ اس کے بعد پھر سورہ فاتحہ، پھر کوئی صورت ملا لیں اور اس کے بعد پھر رکوع کریں۔ رکوع سے کھڑے ہوں گے، سمیع اللہ لمن حمدہ، اس کے بعد دونوں سجدے کریں گے، سجدے کی تسبیح، ذکر و اذکار وغیرہ جس طرح پڑھتے ہیں، باقی نماز بھی اسی طرح پڑھیں گے۔ اس کے بعد پھر قعدہ میں بیٹھیں گے اور اتحیات، درود شریف اور پھر دعا پڑھ کر دائیں اور بائیں سلام پھیریں گے۔ اس طریقے سے آپ نے 2 رکعت کر کے 20 رکعت نماز تراویح ادا کرنی ہے، یعنی صرف نماز تراویح کی نیت کریں گے، باقی نماز جس طرح ہم 2 رکعت نماز ادا کرتے ہیں اسی طرح 2 رکعت کر کے آپ 20 رکعت نماز تراویح ادا کریں گی، اور ہر 4 رکعت پر تھوڑی دیر کا وقفہ کرنا ہے۔ یہ نماز تراویح کا طریقہ ہے۔ اب ہم نماز وتر ادا کریں گے۔ اگر آپ تہجد پڑھنا چاہتے ہیں تو تہجد کے بعد پھر جب تہجد میں اٹھیں گے سحری کے وقت تہجد پڑھیں، اس کے بعد پھر نماز وتر ادا کر لیں۔ اگر اسی وقت پڑھنا چاہتے ہیں تو اسی وقت بھی پڑھ سکتے ہیں۔ ناظرین، تھکاوٹ کی وجہ سے 20 رکعت تراویح پڑھنا مشکل ہو تو کیا تراویح کی 8 رکعت پڑھ سکتے ہیں؟ ناظرین، 20 رکعت تراویح سنت موقوتہ ہے اور سنت موقوتہ کو بلا وجہ چھوڑ
چھوڑنا یہ قابل ملامت ہے۔ ایسا شخص اگر بہت زیادہ تھکاوٹ میں ہے یا کوئی مسئلہ ہے یا طبیعت خراب ہے تو پھر تراویح چھوڑی بھی جا سکتی ہے۔ بہتر یہ ہے کہ بالکل نہ چھوڑے، اگر کچھ نہ کچھ پڑھ ہی لیں تو اس میں 4 بھی پڑھیں، 8 بھی پڑھیں، 12 بھی پڑھیں، 16 بھی پڑھیں۔ 8 کے عدد کی کوئی خاصیت نہیں تو یہ بھی بہتر ہے۔ تو یہ نماز تراویح پڑھنے کا طریقہ تھا۔ امید ہے کہ آپ کو میری باتیں سمجھ آ گئی ہوں گی، اور اگر اس ویڈیو سے آپ کو کچھ سیکھنے کو ملا ہے تو کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، ورنہ کم از کم کامنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور لکھیے گا۔ اور آخر میں دعا ہے کہ جو لوگ بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان سب کو صرف شفائے کاملہ اور عاجلہ اور مستقبہ عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔